يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب کی دعاؤں کا بہت بہت شکریہ. پہلے کے مقابلے میں اب کافی بیٹر فیل کر رہا ہوں. اللہ کا بڑا احسان ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے. انشاءاللہ تعالی وقت کے ساتھ ساتھ بہتری آتی رہے گی. تو بہت دنوں کے بعد ایک مختصر سی ویڈیو پیش کرتا ہوں، پھر جیسے جیسے وقت گزرے گا انشاءاللہ تعالی مزید ویڈیوز پیش کرتا رہوں گا. آج جس چیز کے بارے میں ہم بات کریں گے اس کا تعلق ہے لیلۃ القدر سے، یعنی کہ شب قدر سے. شب قدر ایک ایسی بلند مرتبے والی رات ہے، ایسی بلند مرتبے والی شب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک پوری سورہ اس کو ڈیڈیکیٹ کی ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی ضروری اور اہم رات ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ اپنی کتاب جو اللہ کی وہ کتاب جو ہدایت ہے ہم سب کے لیے، اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے اس رات کو نازل کیا. اب آپ کہیں گے کہ قرآن تو 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا. بے شک قرآن 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا آسمان دنیا سے دنیا پر، لیکن لوح محفوظ سے آسمان دنیا یہ اسی شب کو اتارا گیا. اس لیے پھر وہاں سے یہاں تک وقتاً فوقتاً آہستہ آہستہ زمین کی طرف اتارا گیا. تو انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، تو شب قدر کے دن، شب قدر کی شب، یعنی کہ شب کا مراد شام رات جو ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے. اور مزید برا اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتا ہے کہ میرے بندوں تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ اور میں تمہیں بتاتا ہوں کہ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اور اس میں کیفیت یہ ہوتی ہے کہ اس میں اللہ کے فرشتے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. اور مزید برا یہ رات سراسر سلامتی والی ہے فجر کے طلوع ہونے تک. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا، احادیث مبارکہ میں بھی اس کی بڑی فضیلت آتی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک، اسے امام بخاری نے بھی، پھر امام مسلم نے بھی اس کی تخریج کی ہے، مشکات شریف میں بھی آپ کو مل جائے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ارشاد فرمایا کہ جس نے ایمان اور ثواب کی نیت سے رمضان المبارک کے روزے رکھے اس کے پہلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور جس نے لیلۃ القدر میں ایمان اور ثواب کی نیت سے قیام کیا اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے جائیں گے. اسی طرح حضرت عبادہ بن صامت سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے شب قدر کو تلاش کرتے ہوئے ایمان اور ثواب کی نیت سے اس میں قیام کیا پھر وہ اسے دی بھی گئی تو اس کے اگلے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اسے مسند امام احمد میں، پھر اس کے علاوہ اس کو امام طبرانی جو ہے اس کو مجمع الکبیر میں لے کے آتے ہیں، اسی طرح مجمع الزوائد میں بھی آتی ہے. حضرت سلمان فارسی سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس ماہ میں ایک ایسی رات، یعنی کہ لیلۃ القدر ہے، جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اسے مشکات شریف میں بھی بیان کیا گیا ہے اور اس کو شعب الایمان میں امام بیہقی بھی بیان کرتے ہیں. اسی طرح مسند امام احمد میں اور مجمع الزوائد میں ایک اور روایت ہمارے سامنے آتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیلۃ القدر آخری عشرے میں ہے جو ان میں ثواب کی نیت سے قیام کرے گا
تو اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ بخش دے گا۔ اچھا اب یہ بھی ایک بات میں آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ طاق راتیں جو ہوتی ہیں نا وہ کون سی راتیں ہوتی ہیں؟ 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں 29ویں شب، یہ طاق راتیں۔ اچھا 21ویں شب کون سی ہوگی؟ کہ اگلے دن آپ نے 21واں روزہ رکھنا ہے تو اس سے پہلے والی رات 21ویں شب ہوگی، کیونکہ جس دن آپ نے 21واں روزہ رکھا مغرب پر تو اگلا دن شروع ہو جاتا ہے تو وہ 22ویں کی شب ہو جائے گی۔ تو جس دن آپ نے اگلا روزہ رکھنا ہے اس سے پہلے والی رات وہ اس روزے کی رات ہوتی ہے۔ تو 23ویں کی شب کیا ہوگی؟ 23واں روزہ جس دن رکھنا ہے اس سے پہلے والی رات۔ اچھا اس رات میں ایک خاص انتظام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ فرشتے اور حضرت جبرائیل امین ان کا خصوصی نزول ہوتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بڑے واضح طور پر فرمایا کہ اس رات کو ملائکہ بھی اترتے ہیں اور روح حضرت جبرائیل بھی اترتے ہیں، اور باذن ربہم، اور اپنے رب کے حکم سے اترتے ہیں، اور من کل امر سلام، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے تو اترتے ہیں اور ہر کام کی سلامتی لے کے اترتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب لیلۃ القدر ہوتی ہے تو جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے جھرمٹ میں اترتے ہیں اور ہر اس بندے پر رحمت کی دعا کرتے ہیں جو کھڑے یا بیٹھے خدا کا ذکر کرتا ہے۔ اسے شعب الایمان میں امام بحقی روایت کرتے ہیں۔ علاوہ ازیں حضرت عبداللہ بن عباس سے ایک طویل روایت مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب لیلۃ القدر ہوتی ہے تو حضرت جبرائیل کو حکم فرماتا ہے اللہ عز و جل کہ تو وہ فرشتوں کی جھرمٹ میں زمین کی طرف نزول فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس طویل روایت کو پھر اگلے درس میں دیکھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔